मुल्तमिस हूँ मोहतरम फाइक तुराबी साहब से कि वो आए और सैयदना सिद्दीक़ अकबर की बारगाह में अपना नजराना अकीदत पेश करें। फाइक तुराबी। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। मुशायरे की कीमत वसूल हो गई। हमारे लिए भी कुछ छोड़े। माशाअल्लाह। मनकबत से पहले दो तीन शेर हैं। मुमकिन कहाँ सुखन में तेरी गुफ्तगू न हो। भाई भाई क्या मिसरा है, क्या कहने, मुमकिन कहाँ सुखन में तेरी गुफ्तगू न हो। वाह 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 वाह, ये गुफ्तगू न हो तो सुखन सुरखरू न हो। वाह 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 वाह, क्या कहने भाई, क्या कहने। वाह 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 वाह, फाइक तुराबी बहुत अच्छे यार, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा। मुमकिन कहाँ सुखन में तेरी गुफ्तगू न हो। ये गुफ्तगू न हो तो सुखन सुरखरू न हो। वो भी कोई जमीन है जिसमें नमू न हो। वो भी कोई जमीन है जिसमें नमू न हो। किस काम का वो दिल है कि जिस दिल में तू न हो। वाह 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 भाई, क्या कहने, अभी क्या कहने। वाह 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 वाह, क्या बात है यार। बहुत उम्दा, बहुत उम्दा, बहुत उम्दा भाई, बहुत उम्दा। वो भी कोई जमीन है जिसमें नमू न हो। किस काम का वो दिल है कि जिस दिल में तू न हो। उसको मदीना शहर का रास्ता दिखाइए। उसको मदीना शहर का रास्ता दिखाइए। जिस शख्स का जहां में कोई चारा जू न हो। वाह भाई, बहुत बहुत उम्दा, बहुत उम्दा भाई, बहुत उम्दा। हाँ हाँ हाँ, उसको मदीना शहर का रास्ता दिखाइए, रास्ता दिखाइए। जिस शख्स का जहां में कोई चारा जू न हो। दो शेर और है मेरा अकीदा। दरे रसूल पे पहले सलाम करता हूँ। दरे रसूल पे पहले सलाम करता हूँ। मैं फिर सनाए सहाबा कराम करता हूँ। वाह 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 भाई, बहुत वाह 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 वाह, क्या कह रहे हैं। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। दरे रसूल पे पहले सलाम करता हूँ। फिर उसके बाद मैं फिर सनाए सहाबा कराम करता हूँ। वाह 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 वाह, अबू तुराब से निस्बत पे नाज है मुझको। अबू तुराब से निस्बत पे नाज है मुझको। मुआविया का बड़ा एहतराम करता है। वाह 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 वाह, क्या कहने, क्या कहने। वाह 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 भाई भाई, अब सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। क्या शेर पढ़ गए भाई, बहुत अच्छे भाई। फिर पढ़िए, फिर पढ़िए इसे, फिर पढ़िए, फिर पढ़िए। दरे रसूल पे पहले सलाम करता हूँ। वाह वाह वाह, मैं फिर सनाए सहाबा कराम करता हूँ। अबू तुराब से निस्बत पे नाज है मुझको। मुआविया का बड़ा एहतराम करता हूँ। वाह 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 भाई, बहुत अच्छे यार, बहुत उम्दा बेटे। अल्लाह अल्लाह ताला सलामत रखे बेटे आपको। माशाल्लाह, बहुत अच्छा पढ़ा, बहुत अच्छा पढ़ा आपने। उम्दा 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 उम्दा। मुसद्दस के 3 बंद पेश करूंगा। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। हदिया हदिया हदिया। क्या कहने यार, बहुत सबसे पहले आंख और दिल की तहारत चाहिए। सबसे पहले आंख और दिल की तहारत चाहिए। सोजे पिन्हा जज्बे हक को सदाकत चाहिए। सोजे पिन्हा जज्बे हक को सदाकत चाहिए। साहिबे नहजुल बलागा सी बलागत चाहिए।
صاحب نہجُل بلاغہ سی بلاغت چاہیے اور فصیحان عرب جیسی فصاحت چاہیے، طائر سدرہ تلک افکار کی پرواز ہو تب کہیں اس ذات کی تعریف کا آغاز ہو۔ طائر سدرہ تلک افکار کی پرواز ہو تب کہیں اس ذات کی تعریف کا آغاز ہو۔ اور کون ہے صدیق آل مصطفیٰ کا پہرے دار؟ واہ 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 واہ، کیا کہنے کیا کہنے۔ کون ہے صدیق آل مصطفیٰ کا پہرے دار؟ فاطمہ کا قدرداں ہے مرتضیٰ کا لاجدار۔ کون ہے صدیق آل مصطفیٰ کا پہرے دار؟ فاطمہ کا قدرداں ہے مرتضیٰ کا لاجدار۔ حق پرستی کی علامت دوستی کا اعتبار، حق پرستی کی علامت دوستی کا اعتبار، ظلم کی تاریکیوں میں بھی رہا جو نور بار، غار کی گہرائیوں سے روشنی دیتا ہوا، غار کی گہرائیوں سے روشنی دیتا ہوا، ایک ستارہ چاند کو آغوش میں لیتا ہوا۔ بھائی اس کو پھر پڑھیے پھر پڑھیے پھر پڑھیے، فائق ترابی پھر پڑھیے۔ واہ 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 بھائی بھائی بھائی، کیا کہنے کیا کہنے کیا کہنے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، واہ واہ واہ، ماشاء اللہ۔ بھائی اس کو دوبارہ پڑھیے، سب سارے کو دوبارہ پڑھیے بھائی، فائق ترابی۔ کون ہے صدیق آل مصطفیٰ کا پہرے دار؟ واہ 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 واہ، فاطمہ کا قدرداں ہے مرتضیٰ کا لاجدار، حق پرستی کی علامت دوستی کا اعتبار، ظلم کی تاریکیوں میں بھی رہا جو نور بار، غار کی گہرائیوں سے روشنی دیتا ہوا، ایک ستارہ چاند کو آغوش میں۔ کیا کہنے یار، کیا کہنے، واہ واہ واہ۔ اس عمر میں آپ نے جاوید راز اور نادر صدیقی کی جھلک دکھا دی، اس عمر میں یہ حال ہے، آگے پتہ نہیں کیا ہو۔ بھائی کیا کہنے، اللہ عمر دراز کرے بیٹے آپ کی۔ ماشاءاللہ، کیا شعر پڑھے، کیا کہنے، واہ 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 واہ۔ غار کی گہرائیوں سے روشنی دیتا ہوا، ایک ستارہ چاند کو آغوش میں لیتا ہوا۔ آخری بند ہے، تیرے آنگن کی کلی صحن نبی میں کھل گئی۔ واہ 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 واہ، تیرے آنگن کی کلی صحن نبی میں کھل گئی، دائمی رفت کی تجھ کو ایک ضمانت مل گئی، یہ تیرا اعجاز تیری تیغ کی ایک ضرب سے انسی و کذاب کی بنیاد تک بھی ہل گئی۔ بہت اچھا پڑھ رہے ہیں، بہت اچھا پڑھ رہے ہیں۔ تیرے آنگن کی کلی صحن نبی میں کھل گئی، دائمی رفت کی تجھ کو ایک ضمانت مل گئی، یہ تیرا اعجاز تیری تیغ کی ایک ضرب سے انسی و کذاب کی بنیاد تک بھی ہل گئی، لے کے سارا گھر کا گھر پیش پیمبر آ گیا، اور ایسی شان سے آیا کہ سب پر چھا گیا۔ واہ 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 واہ، اور ایسی شان سے آیا کہ سب پر چھا گیا۔ واہ واہ واہ، لے کے سارا گھر کا گھر پیش پیمبر آ گیا، اور ایسی شان سے آیا کہ سب پر چھا گیا۔ ترابی صاحب ترابی صاحب ترابی صاحب ترابی صاحب ہیلو ترابی صاحب تشریف رکھیے۔ ایک شعر میں ہدیہ کرنا چاہوں گا، آپ نے اپنا عقیدہ بیان کیا، میری ذمہ داری ہے کہ میں اپنا عقیدہ بھی بیان کروں کہ صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں،
صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں. تو رابی آپ کے لیے صاحب فکر و نظر حق کا ولی کہتے ہیں. اس کی ہر سانس کو حکمت کی گلی کہتے ہیں. اس کی ہر سانس کو حکمت کی گلی کہتے ہیں. جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں. جس کو ڈوبا ہوا سورج بھی پلٹ کر دیکھے ہم اسے اپنے عقیدے میں علی کہتے ہیں.